السلام عليكم دوستان، شير الله يبستر کا بستر کا رول 400 نئے تاریخ جناب علی تین ہے میرا نام محمد شکیل تین اور تاریخ بتا رہا ہوں 3 اور 11/2024 شکیل بھائی آپ خود بتاؤ کہ آپ یہ دکان کس راستے سے چلاتے ہو ملتان ہمارا تو پہلے پلوان یہ حلوے کا کام تھا یہ والا ہاں یہ والا نا یہ پہلے حلوہ کام کرتے تھے ہاں پھر کافی لوگوں نے ہمارے کو اصرار کیا اس چیز کا اصرار کیا تم ریوڑی بھی بناؤ ہاں پھر یہ ہمارے بزرگوں نے ریوڑی بھی بنانا شروع کر دیا ہاں اس کے بعد پھر یہ ہم نے یہ ریوڑی بنایا یہ والا یہ چودھری ریوڑی ابھی آپ چلاتے ہو ہم نے ابھی چلانا شروع کیا الحمد للہ اس کا ذائقہ بھی اچھا ہے اس کو وضاحت کرو ایک بات پوچھنا ہے پہلے یہ بنتی تھی ادھر یہ چکوال میں بنتی تھی اب اس کا پیکٹری لاہور میں آ گیا ہاں یہ مہمان آتے ہیں بیرون کے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس ہاں یہ مرکز کے اندر پوری دنیا کے لوگ آتے ہیں ٹھیک ہے وہ لوگوں نے اصرار کیا تمہارا لینا دینا بہت اچھا ہے نام بھی آپ اچھا کرتے ہو معیار بھی آپ کا اچھا ہے اس لیے پھر ہم نے اس کو بنانا شروع کیا اچھا یہ اس کا شکیل بھائی اس دکان سے آپ لوگوں سے اور کوئی لوگ سپلائی کرتے ہیں جی جی ہمارے پورے پاکستان کے اندر ڈلیوری بھی ہے اور ادھر دکان ہمیں بھی ہوتے ہیں یہ مرکز کے 9 نمبر گیٹ نہیں ہے ہاں 9 نمبر گیٹ کے ساتھ ہمارا دکان ہے اس کے تھوڑا سا آگے بھی ہمارا اپنا برانچ ہے ہوں دو دکان ہمارا ادھر بھی ہے یہ والا اور صحیح دکان کا نام شکیل بھائی بتاؤ چودھری ڈرائی فروٹ کے نام سے اور چودھری ریوڑی کے نام سے ہے دونوں چودھری کے نام سے بس بیسیکلی ہمارا چودھری ریوڑی کے نام سے اور آپ اپنا نمبر بھی دے دو 0333 42 44 531 یہ شکیل بھائی کا نمبر ہے کہتے اجتماع میں ادھر ہوتا ہوں اور جب ریل زندگی ہے مرکز کے سامنے دو دکان یہ ہاں یہ اس کا دانا ہے یہ چیک کرو لیبارٹری میرے ساتھ آئی ہوئے چیک کرو ایسا بھی چیز چیک کرو اور لیبارٹری میرے پیچھے ہی کھڑی ہے حالانکہ کوئی ریوڑیا رہتا ہو جو صحیح کا خراب ہی نہیں پشتو ہے کہ پنجابی ہوئے بلوچ کا کچھ والو مالا برختے خبر ہے کبھی صحیح خبر ہے جی صحیح دائی کمانڈو نہ تب اس کو ہمیں کمانڈو سے دولا صحیح ہے ٹیسٹ اچھا انہوں نے کہا ٹیسٹ بھی اچھے بلوچستان والے بھائی ہیں جو ٹیسی کی گئی یہ سارے ساتھیوں کو چیک کروایا سب کو پتہ چل گیا یہ چیک کر سکتے آپ نے ویسے اس میں دو ذائقے ہیں ایک نرم بھی ہے اور ایک آواز بھی نکالتے ہیں کیونکہ آواز اس لیے نکالتے ہیں نہیں کہ دانت توڑنے والی ضرورت نہیں ہے یہ خستہ ہے اس کے اندر بہت ہے نا خستہ پن بہت ہے یہ گلوکوز گڑ اور دیسی گھی کے اندر تیار ہوتا ہے اس کے بعد اس کو بتائیے خالص گھی ہے ہاں اور یہ شکیل بھائی کا اپنا دکان ہے جو جاتے ہیں جانا چاہتے ہیں اس کا مرکز میں 9 نمبر دکان بھی ہے ساتھ میں مرکز کے ساتھ یہ ساتھی بھی چیک کروایا میں نے یہ ساتھی سے بھی پوچھو الے کو پشتو بولتے ہو کہ پنجابی بولتے ہو اردو پشتو نہ پوئے گے ریوڑی کیسے بہت اچھی ہے اچھی ہے اور آپ نے کہا کیسے ذائقہ بہت اچھی ہے اچھا یہ جب آپ لوگوں نے اچھی کہ تو ریوڑی بالکل اچھی ہے اس میں کوئی شک بات نہیں ہے شکیل بھائی بھی ہر کسی کو ٹیسٹ بھی دیتے اگر بلٹی کے صورت میں جانا چاہتے ہو تو آدھے پیسے پہلے پیمنٹ کرو آدھے بعد میں بھیجو سامان آپ کو گھر تک پہنچے گا ایکسپورٹ بھی ہم لوگ کرتے ہیں بس آپ اپنا نمبر بھی ابھی آرا سا کرو اپنا موبائل والا نمبر کیا ہے 0333 ہاں 42 44 531 یہ ہمارا موبائل نمبر بھی ہے یہ ہمارا موبائل نمبر ہے یار دو نمبر رہے شکیل بھائی جی کچا لاگی وہ موسا آگا کہیں نو لجے پیسے بورے کی جی کلا کورتا کول مال ورتا پیکی جی تھی اوری رجسٹر نمبر بھی ہے پورے حکومت ہے پاکستان سے منظور شدہ ہے جان لوگ آتے سے ریوڑی لینا چاہتے ہیں سوان الوا یہ انہوں نے پہلے کہتے ہیں ہم نے پہلے چکوال میں کیا تھا کام جب وہ پوت ہوا تو اس کے بعد پیکٹی ہم نے شروع کیا تو یہ شکیل بھائی کا دکان ہے اور انہوں نے اپنا ایڈریس سب کچھ بتا دیا ساتھ میں سامان بھی ہے اس کے ساتھ جو حضرات لینا چاہتے ہو خواہش رکھنا چاہتے ہیں ریونٹ آ سکتے ہو وزٹ بھی کر سکتے ہو کارخانے کا ساتھ میں جو شادی بیا اور جس چیز کا بھی چیز لے جانا چاہتے ہو تو شکیل بھائی کا دکان یہ دیکھو آپ کے ساتھ چودھری ریوڑی
اور خالص دیسی گھی سے تیار کا اصلی سوہاد چکوال شہر کی مشہور اور یہ بھی چودھری ملتانی سوہن ہے حلوہ ہے لیکن یہ چودھری صاحب اس کو لاہور میں تیار کرتے ہیں یہ ہماری ٹاپی ہے یہ ٹاپی یہ قدرت کا کھیل دیکھو کہ میرے واسطے نکل بھی گئی یہ دیکھو یہ بھی ٹاپی ہے اس میں گلوکوز اور کوئی چیز ڈالا جاتے اور شکیل یہ بھی چودھری ٹاپی ہاؤس ہے لیکن چودھری صاحب کا نام لازمی اس میں شامل ہے چودھری ٹافی ہاؤس اور ساتھ میں یہ پیکن والی بھی ہائی ہوئی ہے چھوٹی سی یہ بھی الوا کے ڈبے ساتھ میں اور کوئی چیزیں اور جس کا یوٹیوب جو چودھری صاحب سے لینا چاہتے ہو چودھری مال شکیل بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو شکریہ وہ تو سامان شاہ جی ہم پل سامان بزان تر آخری سے مک بن کرے تب ایک سلطان ڈاکو جوڑے وہ گرے یوس غریب پخیری مار کے راؤن کرے کنجو کیا ہے کن دم آیا کہ آخری میں غالب مر گئی روئے لے جان تھا نہ بتا شانو تو بالکل اما پرو نے وایا الوا ویڈیو کرو زور ہوتا نا انور آپ کو بولے نہ بات بے یور دوست نہ کوئی انکار نہ شے کول نہ اللہ مودے آگا مینا محبت کو احمد احمد ساتھی جی پکم کی یور دوست پشوال وہ جی اور دوست پکے کپا بھی کنا دے دے آگا لو بے ہو بس کنا لو او جی کم نہ شیرو پر سے روک لے لے ان پی کے دی مو پپ شو ولر ز ولی پپ شو بول تم دم درو زڑائے وہ بیم شپر لگا نہ رو ور سے دلی آگا لکتے زبردست پروگرام دے دام دی وہ ہمارا بندہ کدھر رہ گیا امروت سلجیت پا گیا کس طرح کلو پائی ہے 100 روپے کا بڑی سست دے دے یہ 300 لا دے 300 لا دے پھر خریدنا اچھا خود او بس او حلوا دا او بس شو پروگرام دے سے جولا او سکے دا گڈول حلوا گون دی تیلے والا تیلے والا آپ کا تیل نہیں چا گڈول حلوا گون دی ال تو شکیل او مخبل خبر او کا تبلیغ ولا مرگنی دی طبیعت اب ان شاء اللہ تعالیٰ دوام ہی تو سے مجھ کو دوام دیر کہوں نہ تبلیغ مرکزی جی کم اغاری اور بس ان شاء اللہ تعالیٰ سبیات ابھی مجھا اور پسی ہوئی سجا بولا سبیات اب واپس ہی لاسٹ پہ ختم ہی بولے لاسٹ پہ ختم جی 11 بجے بس بلکونو گاڑی راغلی نو بلکونو گاڑی راغلی دی جن جن فریکن دیو پرش کی لاگی دی اتری نو تقریبا 2 بجے تب مو یہ خیر اس تا صحیح روپ تے کیجو نو بیا پتہ تین گرو اس پہ اور اس دولے سو تا ودرا اس فون تے خیر اس پاس تے مراد اے مو جن دے زور کے ہاں او بس دا دے الوا گانو تو گانو ندی او بل خبر ادا لا شمولا دوس گورنا سوان الوا دا ہر سوکا خستنے گئی یہ چھ ادش ادبے ادش ادبے سو کے دو نو بس دو ٹول اچھا زبردست ماحول ہے اور مجھے انجوائے کہ ادا سے انجوائے کرے اور شے زبردست ہے روڑے موڑے دوں حلوا گوانی دوں اور شا دکان سجاولا مدائی بگا دا سڑے لگیا ہوں اور ڈر زبردست آگاہ کہوں ٹیلی نور والا سے احتجاج ہو ٹیلی نور والا نروے والا سیم ہو نہ سڑی والا سے احتجاج کہو میرے جی ہر سکھ آگاہ خبر دین خبر رسی نو ہر چاہ کے جذبہ رسی
بیا غلی خونا یا وہ غریبانو کہ بدا زویم چھ کو پھر دے یونی بار دے کہ خراب شتا بار دے کہ شتا نو دا لا لا گتا سزا وی جو تے مسلمانان تے پا کرا وری مجھے رکشا سچ پا مجھے رکشا پھلا نہیں کو شامل جتا بازار ټول پروگرام د کده الوام الواله او بس موږ په کې رالو وای موږ من مقصد دا چې د قانونا یاران د قانون ویني او شما زیګره سه جوله شاجی نو خدا سه غل ناس شاجی شاجی صاحب کو چھوڑا جی یاد نه و تو کی ثانا دغه خو دې ستګه کړه توسل د دې چې لګیا دې په دې در دغه کوي کنه څه کوي هذا هذا تبعي أنا إيه نصابك بس على الوطن هو زال بقولني هو زال شيرو مستبون شير كي بيبي خير هذا هو الوالا ملتاني صاحن الوا يا شا يا شا يا شا يا شا تيار بس قال لايك كوي شير كوي الوغون ډيري دي او بس پروگرام مجدا مينو چاته سمو را دير کو بوله आले کو ګوره سه شو سجا ولا یو نه کوم نه سجا ول سجو هم تبلیغ ولا مرګ سه جوول سه جو بولو یاران و دوستان ته موږ طرفا دلې دلې سلامونه ټول تبلیغ ملګری سه جوړه ټول پلن بازار کې سامان اته وو بده سه بیا دې پر تیارې کې یار سو چین دا مال ګیر غه دا مال کوم میرا ها با سه جوړه نور څه خلو که پاسا بس کو پیری ای دو بچه ای ده یارا آم ایموی در ورگ اپ شو بیده نانی بگی کولا ور لگوا روکو روکو اسکو ₹20 کرایا پنڈال بابا ₹20 کرایا پنڈال ₹20 بیٹھو پنڈال ₹20 دو منٹ پنڈال پنڈال ادھر آئیو آئے بھرا رکشا پنڈال ₹20 پنڈال پنڈال آئے جائے پنڈال نہ لائے ہمیں ویسے ہی چھوڑ دیا پنڈال پنڈال تم مر کر ہی مشکور ہے مشکور ہوتا تو کون نہیں کہا پھین نہیں دی کبروں نے ملنا بار دی نہ دی ٹھول دکھتا ہے آپ بہت سلامات تو تھی مجھے طرح پر کچھ دیتا ہے دل وہاں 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 غطر ہو گئی ہوں اے مجھے سے خوشم مر گئی ہوں جا گیا ویڈیو کو نہیں اللہ کہی با
او کوشش دې مونږ دایو دوستانه چې مونږ الحمدلله په جوړ شو هغه مو کول الحمدلله اتفاق مو شو وځو الله دې ټول اتفاق ساتي ورا زکه چې دین کور وي نو په ټول باندې الله دې کوم حکمونه دي حضور صلی الله علیه وسلم کومې سنتي طریقې دي دا په مونږ ټول باندې فرض دي زکه چې الله حکم دې کومې فرض سنتي پندال پندال ادھر آؤ چلیے پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد وسلام